बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दरूद व सलाम का नजराना अक़ीदत पेश करते हैं। प्रोग्राम रेडी शो के साथ आपका मेज़बान मियाँ फ़ारूक आरिफ हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, आज हम अपने प्रोग्राम में कुछ सियासी गुफ्तगू नहीं करेंगे, बल्कि आज हमने गुजरांवाला की एक मारूफ शख्सियत को, एक मौलिज को जो है दावत दी है। आइए, मैं आपके और उनके दरमियान ज़्यादा देर हाइल नहीं होना चाहूँगा, तो आइए उनसे तारुफ़ करवाते हैं और उनसे गुफ्तगू का सिलसिला शुरू करते हैं। बिला तमहीद हमारे गुजरांवाला मेडिकल कॉलेज के प्रिंसिपल प्रोफेसर डॉक्टर मारूफ अजीज़ खान, कैसे हैं सर आप? बिल्कुल खैरियत, थैंक यू वर्क। मजाज ठीक है आपके? बहुत अच्छा जी, माशाल्लाह। अच्छा डॉक्टर साहब, गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले कुछ आपका ख़ानदानी पस मंज़र जानना चाहूँगा। हमारे नाज़रीन को बताइएगा कि आप इस शोबे से कब से वाबस्ता हैं और आपका ख़ानदानी बैकग्राउंड क्या है? जी मैं जी पिछले कोई 30 साल से मेडिसिन से वाबस्ता हूँ, और क्लिनिकल मेडिसिन जिसमें इलाज मुआलजा शामिल है। इससे पहले मेडिकल कॉलेज में थे हम। मेरा जो फैमिली है माशाल्लाह, उसमें मेरे 2 भाई भी डॉक्टर हैं। एक तो पाकिस्तान में है, एक बाहर अमेरिका में होते हैं, और मैं भी डॉक्टर हूँ माशाल्लाह। मेरे वालिद साहब भी एक डॉक्टर थे, अच्छा, और बहुत रिनाउंड डॉक्टर थे, प्रोफेसर ऑफ फिजियोलॉजी थे, बल्कि पाकिस्तान के पहले पीएचडी फिजियोलॉजी के प्रोफेसर थे वो। तो उनकी वफ़ात हो गई 24-25 साल पहले। पर हमारा पूरा ख़ानदान माशाल्लाह डॉक्टर्स का ख़ानदान है, और हम सर्विस दे रहे हैं, सरकारी सर्विस कम्युनिटी को और लोगों को, और पूरा ख़ानदान इसमें इन्वॉल्व है माशाल्लाह। आप किस किस जगह पर पोस्टेड रहे हैं सर? मैं जी पिछले कोई 20-22 साल से मेयो अस्पताल और किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी में था, और 2012 में मैं प्रोफेसर ऑफ ईएनटी बनकर तो बहावलपुर गया था। वहाँ मैं 2.5 साल रहा, वहाँ सर्व किया मैंने बहावलपुर में। माशाल्लाह। वो भी मेरा एक बहुत अमेजिंग एक्सपीरियंस था, और वहाँ पे रहकर और मैंने जब लोगों को की हेल्प की है, वो मेरे लिए एक बहुत फुलफिलिंग, और उसकी वजह से मुझे बहुत एक इसमें मैं प्राइड लेता हूँ कि मैंने साउथ पंजाब की कम्युनिटी को भी सर्व किया है। उसके बाद किंग एडवर्ड में वापस मेरी ट्रांसफ़र हो गई, और 2014 से लेकर, बल्कि एंड ऑफ 2014 से लेकर तो पिछले साल नवंबर तक मैं किंग एडवर्ड में था। किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी आपको पता है कि पाकिस्तान की सबसे पुरानी मेडिकल यूनिवर्सिटी, मेडिकल कॉलेज है, तो और बड़ा प्रेस्टिजियस है। वहाँ पे काम करना जो है वो एक बहुत प्राइड की बात है, जो मैं हमेशा लेता हूँ। और वहाँ पे सर्व किया हमने कम्युनिटी को और पुअर पेशेंट्स को। तो वहीं पर ही मुझे अच्छी तरह याद है कि हमने गूंगे और बहरे बच्चों के लिए चैरिटी से अच्छा, हमने ऑपरेशन शुरू किए, और हमने तकरीबन 15 ऑपरेशन पिछले 2-3 सालों में कर लिए हैं। एक इमरा चैरिटी है इंग्लैंड की, उसके साथ हमारा कोलैबोरेशन था। वो हमें प्रोवाइड करते थे ये कॉकलियर इम्प्लांट। तो हमने वहाँ पे ये काम शुरू किया था जी। तो बहुत अमेजिंग एक्सपीरियंस था। आपको पता है वहाँ पे पूरे पाकिस्तान से मरीज़ आते हैं किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी में और मेयो अस्पताल में। मेरा डिपार्टमेंट जो है वो बहुत एक्टिव था, टीचिंग में, रिसर्च में, और पेशेंट केयर में। ऑफ कोर्स कहते हैं कि मेरे अस्पताल में काम करना जो है वो एक अल्टीमेट एक्सपीरियंस है, और वो ऐसे ही है। ठीक ठीक, ज़बरदस्त। अच्छा डॉक्टर साहब, आप अपने इस प्रोफेशन में अपने वालिद साहब से इंस्पायर हुए हैं, किससे इंस्पायर हुए, या आपको बाज़ लोग ऐसे कहते हैं कि जी हमारे चूँकि प्रोफेशन है, फैमिली में ऐसे थे तो हम इसलिए मजबूरन आना पड़ा, मेरा वो शौक़ नहीं था? नहीं जी, क्या ऐसा खुद? ENT जो है ना, जो उसका मैं स्पेशलिस्ट हूँ, मैं अपने शौक़ से गया था। अच्छा। और मुझे इसमें अट्रैक्शन ये लगती थी कि नाक को खूबसूरत बनाना, थायराइड का ऑपरेशन करना, ये बहुत बारीकी का काम है, ये कोई आसान काम नहीं है। ENT सर्जरी मेरा ख्याल है सबसे मुश्किल सर्जरी है, और बहुत डेलिकेट माइक्रो सर्जरी है ये, और इसमें शौक के अलावा गुजारा होता नहीं है। अगर आपने एक्सेल करना है फ़ारूक किसी भी फील्ड में, जिस तरह आप माशाल्लाह अपनी फील्ड में एक्सेल कर रहे हैं, तो आपको उसके लिए पैशन होना ज़रूरी है। बिल्कुल ऐसा। आप में अगर पैशन नहीं है तो फिर आप कहीं भी नहीं जा सकते। कहीं भी नहीं जा सकते। तो मैं तो डे 1 से, जब मैं अभी मेडिकल कॉलेज में था, तो मैंने डिसाइड किया था कि मैंने ईयर नोज़ थ्रोट का सर्जन बनना है, क्योंकि मुझे
ہیڈ اینڈ نیک سرجری جو ہے اس میں اٹریکشن نظر آئی. اور اللہ کا شکر ہے کہ جو کام بھی کرتا ہوں وہ اپنی سیٹسفیکشن کے حساب سے کرتا ہوں. میرے لیے بہت امپورٹنٹ ہے کہ میں جو سروس پرووائڈ کروں وہ پیشنٹ کے لیے آئیڈیل ہو اور اس کو اس کا فائدہ ہو. بالکل ٹھیک. تو جی اچھا سر یہ بتائیے گا، آپ تھوڑے سے آپ کو ماضی میں لے کے جانا چاہوں گا. اسٹوڈنٹ لائف آپ نے بھی گزاری ہوگی، تو اسٹوڈنٹ لائف میں آپ کو پڑھاکو قسم کے تھے یا آپ تھوڑا سا چل بھی کرتے تھے، شرارتی بھی تھے؟ میں آپ کو بتاتا شرارتی شاید تھا میں. اچھا میں اسے ڈینائی نہیں کرتا، پر میں فوکس تھا. اچھا. اور میں نے پڑھائی میں بہت کنسنٹریٹ کیا. دوسرے کالج کے زمانے میں انٹرسٹڈ تھا پبلشنگ میں، اور کالج میگزین کا میں ایڈیٹر بھی تھا. اچھا اچھا اچھا. جی تو پر اس طرح میری بہت فل فلنگ کالج لائف تھی. ایسا نہیں تھا کہ میں صرف بس کتابوں میں گھوموں، پر میں ایکٹیو تھا. اور میرا خیال ہے کہ وہ یادگار دن تھے میرے. کوئی یادگاری واقعی بتا دیں. یادگاری ایک تو یہی تھا، میں نے آپ کو بتا دیا کہ ایک تو ہم نے کالج میگزین نکالا جو کہ بہت امپورٹنٹ تھا ہمارے لیے. جی ٹھیک. دوسرے کالج ہمارا نیا بنا تھا. میں علامہ اقبال میڈیکل کالج کا گریجویٹ ہوں. اچھا جی. تو اس کا ایک چھوٹا سا کیمپس تھا. وہیں پر ہی ہر ڈاکٹر ہر اسٹوڈنٹ دوسرے اسٹوڈنٹ کو جانتا تھا. ہر ایئر کا جو اسٹوڈنٹ ہے دوسرے اسٹوڈنٹ کو جانتا تھا. تو وہاں پہ پیار محبت جو ہے وہ ڈفرینٹ لیول کی تھی. تو یادگار دن ہے وہ. ہم جب بھی دوست بیٹھتے ہیں پرانے دوست تو ہمیں وہی ایک چھوٹا سا کیمپس یاد آتا ہے. اور وہاں پہ جو کیفیٹیریا تھا جہاں جس کو ہم کہتے تھے میڈ ہاؤس، پاگل خانہ، وہاں پر بیٹھ کے ہم چائے پیتے تھے. جی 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 ہمارا اس کا کیفیٹیریا جی کا نام دیا. تو وہاں پر بیٹھ کے چائے پی جاتی تھی. تو بہت امیزنگ دن تھے جی، اور اچھے دن تھے وہ. اچھے دن تھے، یادگاری دن. بالکل یاد. اچھا ای این ٹی میں کوئی آپ نے اچیومنٹس کیا ہیں سر؟ میں نے آپ کو وہی بتا رہا تھا کہ ہم نے جو نئی ریسرچ کوئی اس میں؟ جی بالکل. ایک تو یہ کوکلیئر امپلانٹ جو ہے نا، یہ ابھی تک پرائیویٹ سیکٹر میں ہی بیسیکلی بہت زیادہ کیے جاتے ہیں. 24-25 لاکھ روپے کا یہ پروسیجر ہے. اچھا. اور ہم نے اس کو بالکل فری کیا ہے میو ہسپتال میں. اور میو ہسپتال میں مجھے لگتا ہے کہ شاید میری یہ ایک اچیومنٹ تھی کہ میں نے پورا ایک سسٹم بنا کر، جس میں ڈائگنوسس، جو جن کی سماعت نہیں ہوتی کہ ان کو ڈائگنوز کیسے کرنا ہے، ڈائگنوسس سے لے کر آپریشن، اور اس کے بعد پھر آپریشن کے بعد سب سے امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ ایسے بچے جو سنتے اور بولتے نہیں ہیں ان کی ٹریننگ بہت ضروری ہے. وہ ہم نے پورا سسٹم کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی میں نے ڈیولپ کیا. اچھا. تو آئی ایم ریئلی پراؤڈ آف دس کہ یہ ایک میرا خیال ہے میری اچیومنٹ ہے. اور مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ اس کی وجہ سے ہم فری کوکلیئر امپلانٹ کر پائے ہیں. اور یہ پروگرام ابھی چل رہا ہے، یہ ختم نہیں ہوا. اور میرے وہاں سے آنے کے بعد بھی وہاں پر کچھ امپلانٹس ہوئے ہیں. تو بیسٹ چیز تو یہ ہوتی ہے کہ آپ کوئی جو سسٹم بناتے ہیں وہ آپ کے ہونے یا نہ ہونے پہ ڈپینڈنٹ نہیں ہونا چاہیے. تو اللہ کا شکر ہے کہ وہ ابھی بھی چل رہا ہے، اور انشاءاللہ چلتے فار ٹائم ٹو کم چلتا رہے گا انشاءاللہ سر. اچھا سر یہ بتائیے کہ جنرل پبلک کے لیے عام طور پر دیکھنے میں یہ آیا ہے کہ جو گونگے اور بہرے جو بچے ہوتے ہیں وہ پیدائشی طور پہ ہوتے ہیں، تو ان کے لیے آپ کیا سجیسٹ کریں گے ان کے پیرنٹس کو کہ ان کی کس طرح سے؟ بہت یہ ڈیلیکیٹ میٹر ہے. بہت سارے لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ جو فیملی میریجز ہوتی ہیں، کزن میریجز، ان کے کچھ سائیڈ افیکٹس بھی ہیں. اچھا. اور پاکستان میں اور اسلامک کنٹریز میں زیادہ تر بہت سارے ایسے بچے جو سن نہیں پاتے ہیں، وہ ان فیملیز میں ان کی وہ برتھ ہوتی ہے، کیونکہ فیملی میریجز کا یہ سائیڈ افیکٹ ہے. اچھا. اور اسی طرح باقی اسلامی ملکوں میں بھی انسیڈنس یا کہ کتنے بچے ڈیتھ پیدا ہوں گے ایسے خاندانوں میں زیادہ ہوتے ہیں جن میں کزن میریجز زیادہ ہوتی ہیں. تو یہ ایسے بچوں کو ارلی ڈائگنوسس بہت ضروری ہے. جس دن اول تو میں فاروق کافی عرصے سے یہ ٹرائی کر رہا ہوں کہ حکومت جو ہے اس کے اوپر ایک لیجسلیشن لے آئے کہ جو بچہ پیدا ہوتے ہی اس کی ہیئرنگ ٹیسٹ کی جائے. یہ انسٹرومنٹ بہت مہنگے نہیں ہیں. اگر یہ لیجسلیشن ہو جائے اور یہ اس کے اوپر لا بن جائے تو یہ ایک بہت بڑی سروس ہوگی کہ بچپن میں ہی آپ اس بچے کو آئیڈینٹیفائی کر لیں کہ جو سنتا نہیں ہے. جو بچے سنتے نہیں ہیں وہ بول نہیں پاتے، اس لیے ہمیں ان کو بچپن میں ہی یہ
اب ٹھیک کہہ رہے ہیں, اس کے لیے لیجسلیشن کی بھی ضرورت ہے. یہاں پہ لینی ہے ہمیں ایک بریک, ملتے ہیں بریک کے بعد. اسٹے ود اس. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام ریڈی شو, اور ہمارے آج کے جو مہمان ہیں وہ پرنسپل گجرانوالہ میڈیکل کالج پروفیسر ڈاکٹر معروف عزیز خان صاحب. اچھا ڈاکٹر صاحب, آپ یہ بتائیے گا تھوڑا سا میڈیکل کالج کے حوالے سے بتائیے گا. گجرانوالہ میڈیکل کالج میں یہاں پر کتنی فیکلٹی ہے, کتنا یہاں پہ سیٹس ہیں, اور یہاں پہ کیا کیا چیزیں جو ہیں؟ فاروق, میں آپ کو ضرور بتاؤں گا, پر میں پہلے اپنا جو ٹاپک تھا جی ہیئرنگ لاس کا, میں چاہوں گا کہ اس کے ایک میسج میں ضرور دوں. ضرور کہ بچپن میں ہیئرنگ لاس کو یا قوت سماعت اگر نہیں ہے, اس کو آئیڈینٹیفائی کرنا اور اس کا علاج کرنا بہت ضروری ہے. اگر ڈیلے ہو جائے تو پھر یہ بچے بڑے ہو کر کمیونٹی کے لیے یوزفل نہیں رہتے. اس لیے میری ریکویسٹ ہے پوری کمیونٹی سے, گجرانوالہ کی کمیونٹی سے, کہ جب بھی آپ کو محسوس ہو کہ بچہ اللہ نہ کرے سنتا نہیں ہے تو ڈاکٹر کو دکھائیے تاکہ اس کا علاج امیڈیٹلی شروع ہو جائے. کمنگ ٹو دس میڈیکل کالج کی, جو ہمارا میڈیکل کالج ہے, ماشاء اللہ آپ نے کیمپس تو دیکھ ہی لیا. جی سر. اس سے خوبصورت کیمپس شاید پاکستان میں کم ہی ہوگا. اچھا. اور ہیوج کیمپس, اور پرپز بلڈ کا مطلب ہے کہ یہ بنا ہی میڈیکل کالج کے لیے ہے. یہاں پر ہمارے پاس فیکلٹی موجود ہے جو کہ بہت اپنی لائن کے ٹاپ کے لوگ ہیں, جو کنسلٹنٹ سب پروفیسر بن جاتے ہیں, جو ایسوسیٹ پروفیسر, اسسٹنٹ پروفیسر, یہ سب ٹیچرز ہوتے ہیں. اور جہاں پر بھی میڈیکل کالج جس جگہ پر بھی ہوں گے, وہاں پر جو میڈیکل ٹریٹمنٹ کا جو کوالٹی ہے وہ کسی بھی ڈسٹرکٹ یا تحصیل ہیڈ کوارٹر کے مقابلے میں کئی گنا بہتر ہوگی. کیونکہ جو ٹیچرز ہوتے ہیں وہ لیٹسٹ ٹیکنیکس, لیٹسٹ نالج لے کر آتے ہیں. ان کو اپنا نالج ہر وقت اپ ٹو ڈیٹ رکھنا پڑتا ہے, کیونکہ انہوں نے اپنے اسٹوڈنٹس کو پڑھانا ہوتا ہے, اپنے پوسٹ گریجویٹ جو ہمارے اسٹوڈنٹس جو کہ ٹریننگ کے لیے آئے ہیں ان کو پڑھانا ہوتا ہے. تو یہ وہ لوگ ہیں اس وقت گجرانوالہ میں جو کہ ڈی ایچ کیو میں بھی کام کر رہے ہیں اور اس میڈیکل کالج میں بھی کام کر رہے ہیں, جو کہ اپنی لائن کے ٹاپ کے لوگ ہیں. اور ان کی وجہ سے جو کوالٹی آف سروس ہے وہ کسی بھی چھوٹے ہاسپٹل سے بہت بہتر ہے اور بہت ٹاپ لیول کی ہے. گورنمنٹ آف پنجاب, ہماری پروفیسر یاسمین راشد جو ہماری ہیلتھ منسٹر ہیں اور چیف منسٹر صاحب, ان کی یہ ایک بہترین جو ایک ایفرٹ ہے جس کی وجہ سے یہاں پر سینئر فیکلٹی جو ہے وہ اپوائنٹ کی گئی ہے, اور اس کی وجہ سے ہمارا جو لیول آف پیشنٹ کیئر ہے وہ ماشاءاللہ بہت اچھے لیول پہ چلا گیا. اچھا سر, اس کے ساتھ ٹیچنگ ہاسپٹل بھی ہے, تو وہ کب تک رن ہوگا؟ اور مجھے تھوڑی دیر پہلے جو ہے پروگرام شروع ہونے سے پہلے ڈاکٹر فضل صاحب بتا رہے تھے کہ یہاں پہ ایک بڑی اسٹینڈرڈ کی جو ہے وہ اسٹینڈرڈ
کہ ٹراما سینٹر بھی آپ بنانے جا رہے ہیں، فاروق اس اس کی طرح تھوڑی ہے، سی جی میں آپ کو بتاتا ڈیفینیشن ہوں. ایک دیجیے گا. تو جو ڈی ایچ کیو ہاسپٹل ہے، جب سے میں وہاں پر آیا تو میں نے نوٹ کیا کہ یہاں پہ پیشنٹ کا لوڈ بہت زیادہ ہے. جی بالکل ایسے. وہاں پہ اتنا پیشنٹ لوڈ تھا کہ ایون ایمرجنسی میں ایک ایک بیڈ پہ 2 مریض تھے. تو میں نے سوچا کہ یہ ایمرجنسی جو کہ فیس ہے پورے ہاسپٹل کا، سب سے پہلے تو اس کو ہم سیدھا کریں. اور اس کے لیے ڈاکٹر عبدالرحمٰن علوی ہیں، ان کو میں نے یہ ٹاسک دیا، ہمارے سرجن ہیں، کہ وہ اور ہم سب مل کر بیٹھ کر اس کے بارے میں ہم ڈیسائیڈ کریں کہ ہم نے اس کو کیسے امپروو کرنا ہے. اس کے اندر ہم نے اس کو اب ایک ٹریاج کہتے ہیں. ٹریاج آج کل ایک ماڈرن ایک لفظ ہے جو بتاتا ہے کہ اگر مریض آتا ہے تو اس کو پہلے کہاں جانا ہے، اچھا. اگر اس کی سیریسنیس کے اوپر، کہ اگر وہ مریض جو ہے وہ اس کو بالکل سانس نہیں آ رہا تو ہم نے ایک ریڈ ایریا بنا دیا اس کے لیے. سیدھا مریض اس ریڈ ایریا میں جائے گا، وہاں پہ سب مشینیں موجود ہوں گی، وہیں پر اس کی ریسسیٹیشن ہوگی. اس سے جو کم لیول کی سیریس مریض ہیں ان کو ہم یلو ایریا میں بھیجنا ہے، اور جو تھوڑے سے اسٹیبل ہیں ان کو گرین ایریا میں. یہ اب دنیا میں ایک ٹرینڈ ہے جس کو ہم نے یہاں پہ اس کو اس جیسا بنانے کی کوشش کی ہے. انشاءاللہ اگلے کچھ عرصے میں یہ ہمارا جو ٹراما سینٹر ہے اس حساب سے کام انشاءاللہ کرنا شروع کر دے گا. دوسرا جو ہمارا، آپ نے یہ کیمپس کو دیکھا کہ ہمارے یہاں پہ ایک نیا ہاسپٹل بن رہا ہے. یہ بھی 500 بیڈ کا ہاسپٹل ہے، اور اس کے اندر تمام اسپیشلٹیز موجود ہیں. تو یہ جو ہے اس کے اوپر بھی ہم دن رات محنت کر رہے ہیں اور کام کر رہے ہیں تاکہ اس کو ہم ختم کریں جلدی سے جلدی، اور گجرانوالہ کی جو کمیونٹی ہے اس کو صرف ڈی ایچ کیو نہیں بلکہ یہ ہاسپٹل بھی اس کی دسترس میں ہو جائے. اچھا سر، گجرانوالہ ڈی ایچ کیو میں جو دیکھا ہے وہاں پہ ایک برن یونٹ نہیں ہے، اس حوالے سے بھی کیا آپ کا یہ ٹیچنگ ہاسپٹل جو ہے اس کو بالکل جی فاروق، ہم نے برن یونٹ کے اوپر ہم بہت کانسنٹریٹ کر رہے ہیں کہ ابھی میں آپ کو سچی بات بتاؤں اس پروجیکٹ میں نہیں ہے، پر ہم نے اس کے اوپر کام شروع کر دیا ہوا ہے. اس کی ریکوائرمنٹس ہم نے لکھ کر اب کچھ عرصہ پہلے ہم نے گورنمنٹ کے ساتھ شیئر بھی کی ہیں کہ ہمیں یہاں پہ، میں پرسنلی چاہوں گا کہ اس کیمپس کے اوپر نہ صرف ایک برن یونٹ ہو بلکہ یہاں پر ایک نرسنگ اسکول یا نرسنگ کالج ہو، ایک پیرامیڈیکل کالج ہو، فزیوتھراپی کا کالج ہو، تاکہ یہ سب فیسلٹیز گجرانوالہ میں ہم پرووائڈ کر سکیں. اور اس کے اوپر ہم نے پروجیکٹ بنا کر ہم نے گورنمنٹ کے ساتھ شیئر بھی کیا ہے تاکہ ہم اس کے اوپر بیسک کام تو شروع کریں. پروفیسر یاسین راشد جو ہماری ہیلتھ میں لیکچر ہیں، ان کا ایک برین چائلڈ ہے چلڈرن کمپلیکس، وہ بھی گجرانوالہ کے لیے اپروو ہو گیا ہے. اور انشاءاللہ میڈم نے اس کے لیے میرا خیال ایک جگہ بھی آئیڈینٹیفائی کی تھی اور اس کے اوپر ہم نے کام شروع کر دیا ہے، اس کے اوپر بھی نقشہ بن رہا ہے. تو گجرانوالہ کے اوپر بہت فوکس ہے سرکار کا، حکومت کا، اور ہم بھی یہی چاہ رہے ہیں کہ یہاں سے کوئی ریفرنس نہ ہوں. مجھے بالکل بھی اچھا نہیں لگتا کہ یہاں سے کسی مریض کو، بہت مریضوں کے لیے بہت مشکل ہے دوسرے شہروں میں جا کے علاج کروانا. تو ہم انشاءاللہ اپنی utmost کوشش کر رہے ہیں کہ یہ سب کچھ ہم گجرانوالہ کو پرووائڈ کریں، جس میں برن سینٹر بھی، پلاسٹک سرجری بھی، پیڈیاٹرک سرجری بھی، کارڈیک سرجری بھی، یہ سارا کچھ ہم ایک ہی جگہ پر پرووائڈ کر پائیں. اچھا سر، ہمارے چینل کی وساطت سے آخری آپ کے اس ٹاپک پہ آخری سوال ہمارا یہ ہے، اور اس کے بعد مجھے بریک پہ جانا ہے. اب یہ بتائیے گا کہ آپ چونکہ سارے سسٹم کو آپ دیکھ رہے ہیں اور بڑا ڈیپلی آپ دیکھ رہے ہیں اور بڑی آپ کی زبردست ٹیم بھی ہے، ٹھیک ہے، آپ یہ بتائیے گا کہ گورنمنٹ آف پنجاب سے کیا ریکوائرڈ ہے فردر؟ آپ چاہ رہے ہیں کہ اس کو مزید جو ہے نا اس میں نکھار پیدا ہو، مزید چیزیں اس میں جو ہے آ جائے اور اس کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے عوام کو. میں نے آپ کو ابھی اس کا ذکر کیا، گورنمنٹ کو ہم نے لکھ کے بھی بھیجا ہے، اور گورنمنٹ چاہتی بھی ہے کہ وہ، اس کا فوکس ہے کہ یہ جو نیا میڈیکل کالج بنا ہے اس کمیونٹی کے لیے، اس کو ڈیولپ کیا جائے. اور اس کے لیے جو فنڈنگ درکار ہے، جو پالیسیز ہیں، گورنمنٹ فل اس کے اوپر کانسنٹریٹ کر رہی ہے. انشاءاللہ مجھے یقین ہے اور مجھے بہت امید بھی ہے کہ بہت جلد ہم آپ کو کچھ نئے پروجیکٹ بھی یہاں پہ دکھا پائیں گے. کوئی خوشخبری سنا دیں، کون سے نئے پروجیکٹس ہیں؟ ایک تو میں نے آپ کو چلڈرن کمپلیکس جی کا جی ذکر کیا، وہ ایک بہت امپورٹنٹ پروجیکٹ ہے. ہے. وہ آلموسٹ 500 بیڈ کا ایک چلڈرن کمپلیکس ہے، اور کسی بچے کو یہاں سے کہیں اور لے جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. اسی کمپلیکس کے اندر پیڈیاٹرک سرجن، بچوں کا جو سرجن ہے وہ بھی موجود ہوگا، بچوں کا ENT کا سرجن، یہی یہ جو ہیئرنگ لاس کی ہم ذکر کر رہے ہیں اس کی سرجری بھی یہیں پر ہی ہو پائیں گی. تو یہ ایک میجر انسینٹیو جو ایک پلان ہے فار دس گجرانوالہ سٹی. میرا خیال ہے اگلے 3 4 5 سال کے اندر
کوشش تو ہے اگلے 2-3 سال میں ہی یہ کمپلیٹ ہو تو انشاءاللہ یہ ایک گفٹ ہوگا. اچھا گجرانوالہ ٹیچنگ ہاسپٹل فنکشنل کب تک ہو رہا ہے سر؟ جی ہم دن رات اس پہ محنت کر رہے ہیں اور انشاءاللہ ہوپ فلی اگلے 1-2 سال کے اندر ہم اس کو کمپلیٹ کر لیں گے. وہ سارا اس کے اوپر کام ہو رہا ہے. فیکلٹی کے لیے اس کی ریکوائرمنٹس ہم نے بنا کے بھیج دی ہوئی ہیں. تو ہم جو اب جو سوال پوچھنا چاہیں گے اس کا جواب یہ ہے کہ جی ہم اس کے اوپر پہلے ہی کام کر رہے ہیں. پہلے ہی کام کر رہے ہیں. تو میرا کوئی خیال ہے آپ کوئی نام لیں گے میں آپ کو بتاؤں گا جی وہ تو ہم نے پچھلے ہفتے ہم نے بھیج دیا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. میرا خیال ہے پھر ابھی یہاں پہ سوال نہیں کرنا پڑتا, یہاں پہ ہمیں لینی ہے ایک بریک. ملتے ہیں بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے گا. ظلم و ستم کی یہ داستان بہت پرانی ہے. ہر دور میں ہلاکو, ٹیپو, سکندر نے ایک تاریخ لکھی ہے. یہ ظلم و انصاف کا سفر کبھی نہ رکے گا. آج بھی پولیس عدلیہ حکمران ہونے کے باوجود انصاف نہیں. حکام بالا تک مظلوم کی رسائی کیوں نہیں؟ ریڈ نیوز بنے گا آپ کی آواز, لڑے گا حق کی خاطر اور کریں گے پردہ فاش ہر ظالم کا. دیکھتے رہے پروگرام ظلم و ستم, صرف ریڈ نیوز پر سکندر مغل کے ساتھ. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. ہمارے مہمان ہیں پرنسپل گجرانوالہ میڈیکل کالج پروفیسر ڈاکٹر معروف عزیز خان صاحب, اور یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں یہ کرونا ایڈوائزری کمیٹی کے گجرانوالہ میں سربراہ بھی رہے ہیں, اور اس حوالے سے بھی ہم اس ہاف میں بات کریں گے, ان سے پوچھیں گے. ڈاکٹر صاحب شارٹلی یہ بتائیے گا, تقریباً 6-7 ماہ ہونے کو ہیں اس وائرس سے لڑتے ہوئے, اس کے خلاف جنگ کر رہے ہیں, تو اس میں کیا کیا اچیومنٹس رہی ہیں آپ نے اور کس طرح سے اس کو ٹیکل کیا ہے ان وسائل میں رہتے ہوئے؟ فاروق, آپ کی ساتھ سے سب سے پہلے کسی بھی چیز کو ڈسکرائب کرنے سے پہلے میں چاہوں گا کہ یہ ہماری ایک لائف لائن ہے. یہ میرا خیال ہے کہ ماسک جو ہے نا وہ فار ٹائمز ٹو کم ہمارے لیے اب ایک کمپلسری چیز بن چکی ہے. جب ابھی کرونا شروع ہوا تھا تو کچھ ریسرچ آئی تھی دنیا میں, انہوں نے کہا تھا جی کہ اگر ماسک آپ پہن کے رکھتے ہیں تو کرونا سے بچاؤ کا یہ اس سے بہتر ذریعہ اور کوئی نہیں ہے. پنجاب گورنمنٹ اور ہماری چیف منسٹر صاحب اور ہماری منسٹر صاحبہ بھی اس بات پہ اسٹریس کرتی ہیں کہ 3 چیزیں ہیں جو کہ بہت امپورٹنٹ ہیں. کرونا ابھی ختم نہیں ہوا, یہ میرا میسج یہ ہے کہ کرونا ابھی ختم نہیں ہوا. یہ آپ اچھا کہہ رہے ہیں کیونکہ لوگ یہ سمجھ رہے ہیں. پلیز یہ بہت ضروری ہے کہ ہم یہ پریکاشنز لیتے رہیں. ہم ماشاءاللہ کامیاب ہیں, ہم لوگوں نے پہلے بہت اچھی پریکاشن لی ہیں اور ہمیں بہت اچھے یہ جو اسمارٹ لاک ڈاؤن یہاں پر ہوئے ہیں انہوں نے بہت کام کیا ہے. اس کی وجہ سے ہمارا جو ریٹ ہے, میں آج صبح ہی پڑھ رہا تھا, ہمارا جو ریٹ ہے انفیکشن کا وہ دنیا میں بہت سارے ملکوں سے بلکہ کئی 100 ملکوں سے کم ہے. تو ہم ایک بہت اچھے لیول پر ہیں, پر اس کو کنٹینیو تب کرنا ہے کہ اگر ہم یہ ماسک پہن کے رکھیں. سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ 2 بندے اگر میرا اور آپ کا 6 فٹ کا ڈسٹینس ہے, یہ ڈسٹینس رکھنا ضروری ہے. اس سے کم کے اوپر انفیکشن کا چانس بڑھتا ہے. اگر 2 بندوں نے ماسک پہنا ہوا ہے تو انفیکشن کا چانس بہت کم ہوتا ہے.
सोशल डिस्टेंसिंग से बेहतर और कोई तरीका नहीं है। और फिर हाथ धोना, ये तो इस्लाम में भी हुक्म है कि आपने सफाई हमारा निस्फ़ ईमान है, तो हाथ धोते रहना और ये सैनिटाइज़र इस्तेमाल करना, ये सब कोरोना से बचाव के बेस्ट तरीके हैं और इनको हमने फॉलो करना है। डॉक्टरों के लिए ख़ास तौर पे हम तो शुरू से ये प्रैक्टिस करते हैं, हर मरीज़ के बाद हम अपने हाथ धोते थे, इसीलिए धोते थे कि हमें पता है कि हम एक मरीज़ से इन्फेक्शन दूसरे को लगा सकते हैं। इसी तरह जो है ये मास्क हम भी पहले भी पहनते थे मरीज़ों को देखते हुए, क्योंकि हमें पता है कि ये इन्फेक्शन कितने आराम से वायरल इन्फेक्शन हो जाते हैं। कोरोना जो है ये सीरियस बीमारी है, इसको मजाक नहीं समझना। जिसको हुई है, अगर वो हॉस्पिटल में दाखिल हुआ है कोरोना के साथ और उसको सांस नहीं आ रहा, तो मेरा ख्याल है कि मेरे से ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि आप उस बंदे का इंटरव्यू करें और वो आपको बताएगा ही कि अल्लाह ना करे किसी को ये हो जाए तो ज़िंदगी और मौत के लाले पड़ जाते हैं और वो सारी ज़िंदगी याद रहता है कि भैया सांस नहीं आ रहा था। कोरोना यहाँ पे गुजरांवाला में सडनली बहुत एकदम आया था और बहुत ज़्यादा लोड आ गया था हमारे ऊपर। गवर्नमेंट ने हमारी हेल्प की, हमें एक अलकरम मार्की लगा कर दी, जी बिल्कुल, जिसमें कमिश्नर साहब, डीसी साहब ने वहाँ पे सारे बेड्स हमें प्रोवाइड किए और उसको फिर हमने मैनेज किया। वहाँ पर यूजुअली वो सारे मरीज़ होते थे जिनको सिम्टम ज़्यादा नहीं थे, पर उनको आइसोलेशन में हमने रखा हुआ था। वहाँ पर हमने मैनेज किया। फिर ग्रेजुअली जून में कहीं आकर तो हमारे पास बहुत सीरियस मरीज़ आने शुरू हो गए। उसके लिए हमें ये समझ आई कि ये सीरियस मरीज़ जो है उसके लिए हमें DHQ में ही सर्विस प्रोवाइड करनी पड़ेगी, क्योंकि इनको ना सिर्फ हॉस्पिटल में ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है, पर इनमें से कुछ लोगों को एक वक्त आता है जब वेंटिलेटर पे डालना पड़ता है और वो क्योंकि उनको बिल्कुल सांस नहीं आ पा रहा होता। तो पूरी टीम बनाई मैंने, एक जिसको हमने कोरोना मैनेजमेंट टीम का नाम दिया। अच्छा। और उस टीम ने हमारी मीटिंग तकरीबन शुरू में हर रोज़ ही होती थी और हम हर रोज़ असेस करते थे कि हमने कोरोना के जो मरीज़ आ रहे हैं उनको हमने कैसे हैंडल करना है और कैसे मैनेज करना है। और उसमें हमारी जो डिस्कशन होती थी फारूक, वो होती थी बहुत इस लेवल की कि दुनिया में रिसर्च क्या कहती है और क्या नई ट्रीटमेंट्स है। एक वक्त आया था, आप माने, कि पूरे पंजाब में सिर्फ गुजरांवाला मेडिकल कॉलेज और DHQ हॉस्पिटल था जहाँ पे वो टीका दस्तयाब था, जो कि लाइफ सेविंग टीका था, जिसकी वजह से बहुत सारे लोगों की हम जान बचा सके थे, जिसको हम टोसिलीजुमैब कहते हैं। ब्लैक में भी फरोख्त होना शुरू हो गई, तो लाखों में भी चली गई थी सर। वो बिल्कुल भी, पर वो ब्लैक होता रहा बाकी जगहों पर हमारे पास तो माशाल्लाह टाइमली, क्योंकि हमने ख़रीद लिया था। अच्छा। तो हमारे पास अवेलेबल था और हमारे मरीज़ों को उससे बहुत फ़ायदा हुआ है। और ये क्रेडिबल बात है गवर्नमेंट के लिए। गवर्नमेंट ने कोई कंजूसी नहीं दिखाई इस मामले में। अच्छा। उन्होंने कहा जी कि आप लाइफ सेविंग मेडिसिन के ऊपर जितना आप खर्च करना चाहते हैं आप करें, और वो हमने किया। और अल्लाह का शुक्र है कि हमारे जो रिज़ल्ट्स हैं कोरोना मैनेजमेंट के, वो पंजाब में बहुत सारे बड़े शहरों से बेहतर हैं। हमारे जो ज़ाहिर है कुछ लोगों की डेथ भी हुई है, पर डेथ रेट हमारा दूसरे शहरों से बहुत बेहतर है, बहुत बेहतर है, कि इंतहाई कम रहा है। बिल्कुल ऐसी जैसा कि कुछ क्यास राइयाँ भी इस हवाले से रही हैं, कुछ इल्ज़ामात भी लगते रहे हैं। जो एक जनरल पब्लिक कॉन्सेप्ट बना हुआ था कि जी कोई खुदा न खास्ता पेशेंट जाता है, उसको डॉक्टर इंजेक्टेबल कुछ चीज़ लगा देते हैं और उसकी डेथ हो जाती है, और कोई पेशेंट ऐसा नहीं भी है उसको भी कोरोना में डाल के कोई रेट्स बढ़ा रहे हैं अपने। ये क्या सर असल हकीकत क्या है? देखें जी, ये डिसइंफॉर्मेशन जब भी 100 साल के बाद एक वबा आई है जो पूरी दुनिया को जिसने अपनी लपेट में ले लिया। और आप ये देखिए कि अमेरिका जैसे मुल्क में भी ऐसी दवाइयों के बारे में उनके प्रेसिडेंट साहब ऐसी बातें कर रहे हैं जिसके बारे में रिसर्च जो है बिल्कुल क्लियर नहीं है। तो यहाँ पर भी जब इस तरह की वबा होती है तो फिर बहुत चहमगोइयाँ शुरू हो जाती हैं और फिर इस तरह की बातें भी की जाती हैं। ये कोई सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं है, दुनिया जहाँ में ऐसे ही हो रहा है। अच्छा। मैं आपको बिल्कुल 100% गारंटी के साथ कहता हूँ कि मेडिकल कम्युनिटी कभी कोई ऐसा काम नहीं करती है जिससे किसी मरीज़ को जानबूझ के नुकसान पहुँचाया जाए। और ये गुजरांवाला या पूरे पाकिस्तान में तो इसका सवाल ही पैदा नहीं होता। दूसरे आपका माशाल्लाह मीडिया इतना ताकतवर है, अगर अल्लाह ना करे कभी ऐसा हो तो आपको तो सबसे पहले इन्फॉर्मेशन। अच्छा सर, मीडिया के हवाले से आपने बात की है, अलकरम मार्किंग में प्रोटेस्ट करते रहे हैं पेशेंट्स,
मैं आपकी उसकी एग्जांपल बताता हूँ. देखिए अलकरम मार्की में हुआ ऐसे कि नॉर्मल ये कोरोना है ना, नॉर्मल आपकी उम्र के लोगों को ये कुछ नहीं कहता. बहुत सारे लोगों को कुछ नहीं कहता. तो हमारे पास मरीज तकरीबन 30% मरीज 50 साल से कम उम्र के थे, जो सीरियस मरीज भी थे. पर मेजॉरिटी मरीज जो थे, जो यंग लोग थे, उनमें कोरोना हल्के से ज़ुकाम के अलावा और कुछ नहीं कर रहा था. तो जब हमने शुरू में आइसोलेशन का गवर्नमेंट का प्लान था कि इनको अलग कर लिया जाए, जो कि बहुत अच्छा प्लान था, उसकी वजह से शायद हम लोग बच गए और ये वायरस बहुत फैला नहीं. तो बहुत सारे नॉर्मल लोगों को जब आप 200-250 लोगों को एक जगह पे मुक़य्यद कर देते हैं फॉर वाइल और उनसे कहते हैं कि आप बाहर नहीं जा सकते, तो उसमें अनरेस्ट भी होता है. और अनरेस्ट यही होता है कि यार हमें तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, हमें जब प्रॉब्लम नहीं है तो आपने हमें यहाँ पे क्यों रखा. अच्छा, लोगों ने ये समझ लिया होता है कि कोरोना खुदा आना था जिसको होता है वो वेंटिलेटर पे जाएगा ही, तो वो पेशेंट है थोड़ा सा. ऐसा नहीं है जी. आप वो तो अब वर्ल्ड वाइड रिजल्ट आ गए हुए हैं. 80% लोगों को बिल्कुल मामूली सिम्टम्स हैं. 20% ऐसे हैं जिनको हॉस्पिटल में जाना पड़ता है या जिनको ज़रा सीरियस इन्फेक्शन होता है. और उसमें से भी बहुत कम नंबर है, मे बी लेस देन 2%, जिनको बहुत ही सीरियस ही दफ़ा वेंटिलेटर पे डालना पड़ता है. तो ये अफवाहें तो बहुत फैलती हैं. अच्छा सर, ये भी मीडिया रिपोर्ट्स भी आती रही हैं, पता नहीं इसमें कितनी सदाकत है, और कुछ ये भी चीज़ें देखने में आई हैं कि DHQ में जो कोरोना पेशेंट्स हैं, जिनको जो है आइडेंटिफाई हो गया कि ये पेशेंट हैं, जिनकी रिपोर्ट्स अभी आनी थी, उनको भी एक ही वार्ड्स में शिफ्ट किया गया. नहीं जी, बिल्कुल ऐसा नहीं है. हमने 3 जगह पे आइसोलेशन बनाई हुई थी. एक हमने बहुत सारे, हमने तकरीबन कोई 300-400 बेड खाली कर लिए थे अपने, और हमने डिफरेंट वार्ड्स खाली कर लिए थे. और जिनकी रिपोर्ट से भी आनी थी, उनकी जरा नर्सिंग हॉस्टल था, हम उन सब मरीज़ों को जिनके सैंपल ले लिए होते थे उनको हम नर्सिंग हॉस्टल में रखते थे. उसके बाद अगर वहाँ से पॉजिटिव आते थे तो फिर हमारे पास आइसोलेशन 2 था, आइसोलेशन 1 था, और उसके बाद हमारे पास HTU था. 2 में वो मरीज जाते थे जो हेल्दी थे पर मामूली उनको सिम्टम्स थे. 1 में वो ज़्यादा सीरियस हो जाते थे, जिनको ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती थी, और HTU में जो उससे भी ज़्यादा सीरियस थे. तो हमने एक स्टेजेस बना ली थी उनकी. तो हमने कहीं पर भी अपनी पूरी कोशिश की है कहीं पर भी कोई मिक्सिंग ना हो, और अल्लाह का शुक्र ऐसा नहीं हुआ. और इसी वजह से हमारे रिजल्ट्स भी अच्छे आते रहे, क्योंकि हमने सीरियस मरीज़ों को और ऐसे पॉजिटिव मरीज़ों को हमने मिक्स नहीं किया. अच्छा सर, ये बताइएगा कि इस जंग से लड़ते हुए जो हमारे डॉक्टर और पैरामेडिकल स्टाफ हैं, कितने लोग मुतासर हुए? सबसे अच्छी बात ये हुई गुजरांवाला मेडिकल कॉलेज और DHQ में कि डे 1 जब हमें पता चला, तो हमारी जो कोरोना मैनेजमेंट टीम थी, हमने डिसाइड किया कि हमने हर डॉक्टर और पैरामेडिकल को हमने ट्रेन करना है कि PPE पहनने के लिए, और मास्क कैसे पहनना है, और इस मर्ज से बचना कैसे है. तो हम शायद वाहिद और पहला इंस्टीट्यूट थे इन पंजाब जिन्होंने अपने पूरे के पूरे स्टाफ को, स्टाफ नर्सेज, पैरामेडिकल, जेनिटोरियल स्टाफ और डॉक्टर्स, सबको हमने ट्रेन कर लिया था. अच्छा. उसकी वजह से हमारा जो इन्फेक्शन रेट था, जो हॉस्पिटल में हमारे पास बहुत मरीज़ थे, पर यहाँ से जो हमारा इन्फेक्शन रेट था बहुत ज़्यादा नहीं था, और हम उसको मैनेज कर पाए. तकरीबन जो हमारे पास नोन फिगर हैं, तकरीबन हमारे पास शायद 25 डॉक्टर्स थे जो इन्फेक्ट हुए थे, और 20 के करीब नर्सेज और पैरामेडिकल स्टाफ था, जो कि, और वो सारे के सारे अल्लाह का शुक्र है कि बहुत कुछ सीरियस हुए थे, पर उनको हमने टाइमली उनको हमने रिकवर कर लिया. बाकी मेजॉरिटी जो है वो टाइमली ठीक हो गए. अच्छा सर, वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार साहब ने जो कोरोना ये डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ हैं, इनके लिए कोई अलाउंसेस का ऐलान किया था कि जो इसमें कोरोना वबा के अंदर जो परफॉर्म कर रहे हैं, सुनने में आया कि उनको वो नहीं मिल रहे या नहीं मिल पाए, या वो क्राइटेरिया बड़ा स्ट्रिक्टली था, तो उसकी वजह से उनको जो है ना वहाँ से निकाल दिया गया है अलाउंसेस. क्राइटेरिया जो है एक स्टैंडर्ड क्राइटेरिया, वहाँ पे एक CEAG बना हुआ है हेल्थ डिपार्टमेंट में, जो कोरोना एडवाइजरी ग्रुप है. तो उनका वो अपना जो क्राइटेरिया है, उनको वो बड़ा सोच समझ के वो उसको पब्लिश करते हैं. और ये क्राइटेरिया जो है ये स्टैंडर्ड क्राइटेरिया है. यहाँ पर जो है हमने हमसे जो लिस्टें मांगी थी, हमने उनको बनाकर, और मेरा ख्याल कुछ 2-3 हफ्ते पहले भिजवा दिए. तो इन टाइम मुझे यकीन है कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब जो है उन सब हेल्थ केयर वर्कर्स को इसकी एमोल्यूमेंट जरूर देगी. बहुत शुक्रिया सर आपका वक्त देने का रेड न्यूज़ को, बड़ी
سیر حاصل گفتگو ہوئی، بڑی معلومات بھی ہم نے آپ سے لی، اور امید کرتے ہیں کہ ناظرین آپ ان سے استفادہ کریں گے، اور انشاءاللہ ہم آپ کو مستقبل قریب میں ایسے ہی اچھی شخصیات سے ملواتے رہیں گے۔ اپنے میزبان میاں فاروق عارف کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔